زمانے میں بات ہو گئی صرف اشتہار کی
اظہار آپ کروائے مولانا شیخ خدا نے 9 سال کی عمر میں فیصلہ کر لیا تاکہ
یہ لفظ کہتے ہیں کہ حضرت صاحب کے نبی مکار صلی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو بھی آ گئے تو بڑے بیمار ہو گئے، پتا نہیں کیا کرے گا۔ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ شدید بیمار تھے اور فرمانے لگے، صاحب مجھے اللہ کی قسم مجھے کچھ بھی نہیں ہوگا، اس بیماری سے مجھے میں ٹھیک ہو جانا۔ تو حضرت صاحب فرمانے لگے بڑی قسم اٹھا رہے ہیں کہ مجھے کچھ بھی نہیں ہوگا، حالانکہ آپ بڑے بیمار ہیں، کھڑے ہوتے ہیں تو آپ کا وجود کانپتا ہے۔ تو حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا فرمانے لگے ساتھ میں قسم اٹھاتا ہوں کہ میں ٹھیک ہو جاؤں گا۔ آپ نے فرمایا اس کی وجہ آپ کو کیسے یقین ہے؟ تو فرمانے لگے مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، حضور نے فرمایا تھا کہ علی تیری داڑھی مجھ سے رنگی جائے گی، رنگی جائے گی تو پھر تو دنیا سے جائے گا۔ میں نے تو شروع میں عرض کیا تھا کہ میرا پہلا تجربہ ہے بچوں سے تقریر کرنے کا، پہلا میری زندگی کا تجربہ ہے، اللہ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ مجھے گزارش کی تھی کہ ایک دو ساتھی ان کو ذرا مطلب یہ کہ یہ تو بڑا شاندار ٹائم ہوتا ہے، ان سے شاندار ہوتے ہیں تو ہزاروں کا شکر ہوتا ہے، اس میں تو بڑی آسانی سے دوست بول سکتے ہیں، آپ تو اپنے بچوں سے پیار کریں۔ میں بس اب میں اور جلدی ختم کر دوں گا ان شاء اللہ بات، اس لیے کہ بچے بھی دقت میں آ رہے ہیں۔ آپ میری بات سے توجہ فرمائیں، مجھے الحمد للہ اللہ بڑے بڑے شروعات ملتے رہتے ہیں، لیکن اس لیے یہ مطلب نہیں کہ چھوٹی کا تقریر بھی کر دی گئی، یہ کیا بات ہے؟ اللہ کے فرشتے آتے ہیں بچوں کو بٹھانے کی، دس آدمی بیٹھ جاتے ہیں ماشاء اللہ، ہمارے لیے کافی تعداد رسول کی بات کرنی ہے، ایک بندے سے بھی ہو سکتی پر کرنے تو دے رہا ہوں، یہ تو ہونا چاہیے۔ اللہ کو خوش رکھے، بر آپ سنیں سنیں توجہ کریں میری بات میں، حضرت اس ساتھ میں کبھی پرکاش کی جلدا ہوتا ہے اللہ سے مجھے ابھی فرمانے لگے کہ مجھے اللہ کی قسم مجھے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ آپ نے فرمایا وہ کس طرح کو فرمانے لگے، حضور نے فرمایا تھا کہ علی تیری داڑھی خون سے رنگین ہوگی پھر تو دنیا سے جائے گا، اس کا مطلب یہ ہے کہ میری داڑھی کو خون لگے گا، شہادت کی موت آئے گی، میں بستر پہ نہیں ہوگی، لہٰذا آپ پریشان نہ ہو، مجھے موت اس بیماری سے نہیں آئے گی۔ تو میرے بھائی یقین کامل کی جو دولت ہوتی ہے وہ بڑی شاندار ہوتی ہے، اگر انسان کو نصیب ہو جائے۔ اقبال نے مسلمان کو یہ سمجھایا ہے کہ یقین اللہ مستی خود غزینی ہے، اور سن ہے تہذیب حاضر کی گرفتار، غلامی سے بدتر ہے تیری بے یقینی، کہتے غلام کی کوئی زندگی نہیں ہوتی، لیکن جب بندہ بے یقین ہوتا ہے، کچھ لوگ شاگرد ہو کے بھی شاگرد نہیں ہوتے، مرید ہو کے بھی مرید نہیں ہوتے، کچھ لوگ کچھ بھی نہیں ہوتے، اس لیے کہ ان کے اندر کوئی استقامت والی چیز ہی نہیں، پھر وہ کوئی کارخانہ نمایاں بھی سر انجام نہیں دے پاتے۔ حضرت مولا کی شیر خدا کا یہ فرمان جب آپ خیبر کی فتح کے لیے تشریف لے گئے تو آپ کے ایک ہاتھ میں تو تلوار تھی، تو دوسرے ہاتھ سے آپ نے تلوار کا دو تین دفعہ ہلایا، اور جب اس کو پھینکا تو وہ 40 گز دور جا کے گیا، 40 ہاتھ دور جا کے گیا، تو بعد میں لوگوں نے اس کو اٹھایا تو اٹھایا نہیں کر رہا تھا، کئی لوگ اٹھاتے، اور پھر انہیں کہتے ہیں کہ ایک دفعہ حضرت علی نے کوفے میں اہل کوفہ کی دعوت پکائی، اہل کوفہ کی دعوت پکائی، مولا علی سب لوگ آئے، ایک نوجوان ہے نا مولا علی کو دیکھا نہیں تھا، اس کو بڑا شوق تھا آپ کی زیارت کرنے کا، اس نے کس سے بڑے سنے ہوئے تھے آپ کی بہادری کے، باتیں بڑی سنی ہوئی، شوق بڑا تھا، وہ آگے بڑھا، حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کی زیارت کے لیے، جس نے پوچھا حضرت علی کون ہے، کہا وہ جو بابا کے سامنے کروڑ کھا رہے ہیں، حضرت علی کروڑ توڑ رہے تھے تو 62 سال عمر مبارک ہو گئی تھی، توڑتے تو ٹوٹتا نہیں تھا، 12 بار زور لگاتے، سائے بدل کے زور لگاتے، 85 لگا، حضرت علی نے مرتضیٰ شیر خدا فرمانے لگے بیٹے ادھر آ کیوں ہنسا ہے، کہنے لگا کہ نہیں نہیں ویسے ہی، فرمانے لگے میں بتاؤں کیوں ہنسا،
ایمان کی طاقت کے ساتھ ہوا ہے، میرے ایمان کی طاقت پہلے سے زیادہ مضبوط ہے، ایمان کی بھی طاقت ہے، ایمان کی بھی اگر دیکھیے میری طرف ایمان کی بھی اس میں بھی طاقت ہے. ہم نے کبھی پلٹ کے دیکھا نہیں، ہمارے اندر بڑی قوت ہے، بڑی طاقت ہے. اللہ کی مومن بندے تم کو سراج سے گزرے گے تو گزر گئے کہ جلدی جلدی گزر جاؤ، میری کہیں آگ نہ بجا دے. مومن کے اندر بڑی طاقت ہوتی ہے، یہ سمجھے نا، بلا وجہ سے ہم جاتے ہیں، بلا وجہ ڈر جاتا ہے ان چیزوں کا، بلا وجہ لوگ اپنے اوپر تاری کر لیتا ہے. اور ہاتھ میں ویسے بڑی طاقت ہوتی ہے. تو حضرت علی شیر خدا کی زندگی کا جو پہلا سبق اور درس ہے وہ بہادری ہے، وہ یقین کامل ہے، وہ ایمان کی قوت ہے. یہ پہلا سبق ہے حضرت مولا علی کی زندگی میں. میرے بھائی یاد رکھیں اس بات کو کہ اگر آپ کے اندر وہ استقامت نہیں، وہ کھڑے ہونے کا مزاج نہیں، تو پھر ٹھیک ہے اس طرح کی ہوا ہوگی ادھر کا ہوگی گزارا کریں گے، لیکن پھر کوئی چیز باقی بچے گی نہیں. دوسری بات، حضرت مولا علی شیر خدا عالم ہے. حضرت علی بولے بولا کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں بول رہے. حضرت علی علم والے بندے، علم جو ہوتا ہے نا وہ انسان کے لیے عمل کا رستہ آسان کرتا ہے. آپ نے وہ بات کبھی سنی ہوئی ہو نا، ویسے سن لیں آپ کسی بات کو، عمل کرے نہ کرے، لیکن جب وہ کام آپ کرنے لگیں گے نا جو بات آپ نے سنی ہوئی تھی، تو وہ ایک دفعہ آپ کے سامنے ضرور آئے گی، یار یہ میں نے سنا ہوا ہے. علم کی بات آپ سن لیں، ہمارے زمانے میں لوگ اول تو علم حاصل کرتے ہی ہیں، اگر کریں بھی تو وہ اپنے نفع کے لیے نہیں، وہ مناظرے کر دیتے ہیں، ویسے سنے ہیں، بلکہ کسی مفتی سے مسئلہ پوچھتے اس لیے تاکہ اپنے محلے کی مسجد کے امام کو کام کیا جا سکے، جو دیا گیا ہے مزاج نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے علم اس لیے حاصل کیا کہ وہ علماء سے بحث کرے گا یا جاہلوں پہ روب جمائے گا، اللہ اسے جنت کی خوشبو بھی عطا بھی کرے گا. علم جب بھی حاصل کرے اپنے نفع فائدے کے. حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار نے فرمایا اگر میں علم کا شہر ہوں تو میرا علی اس کا دروازہ ہے. حضرت مولا علی شیر خدا کا علمی شرف مزاج تھا، اللہ نے بصیرت دی، زبردست عالم اور ادراک رکھتے تھے مسائل. علامہ سندوری کہتے ہیں کہ حضرت علی شیر خدا کے سامنے نا حضرت جبریل امین حضرت خدمت ہو گئے انسانی شکل، اور حضرت مولا علی سے فرمانے لگے علی یہ بتائیے کہ اس وقت جبریل کہاں ہے. تو حضرت علی شیر خدا فٹافٹ کہہ سکتے تھے کہ آپ تو جبریل امین، یہ ان کے علم کا کمال ہے. یہاں کچھ لوگ مسئلہ نہ بتائیں، انہیں مسئلے کا پتہ چل جائے تو وہ بتائے نا تو انہیں مدرس بھی ہوتے تھے، لیکن انہوں پتہ کسی مطابق فٹافٹ. اور لقمہ دینے کی تو اتنی جلدی ہے نا، حالانکہ ہمارے بزرگوں نے دیکھا ہے کہ جب کوئی قرآن شریف پڑھ رہا ہو ترابی میں کسی اور موقع پر تو لقمہ تب تک نہ دیں، ایک دو دفعہ تو دوبارہ سے آئے گا تو امید ہے کہ آئے تو پڑھ دیں، لیکن اگر وہ ہمیں آتا پھر تو خیر نہیں ہے. اور اگر کہیں تو مسئلہ سن کے آ جائے ارے ساڑھے پنڈا نے بول رہی کوئی بات الگ ہے، کیسی بات کر رہے ہیں. علم خالص جو تھی جتنے لوگوں نے شہر آ کے بات کی یہ سارے اپنے ہاتھوں کی رہنے والے سارے، اور جتنے جتنے بڑے دین کے مرکز قائم ہوئے وہ سارے دیہاتوں میں. یہ الگ بات ہے کہ پیر اپنے ہاتھوں میں علم دینے نہیں آتے، گرائی کرنے آتے، یہ الگ مسئلہ ہے. یہ بیس صاحبان کی بولیاں تگڑی ہوتی ہیں. قاری صاحب کو اگر کبھی دانے زیادہ ہو جائے نا، عمل تو ماحول اور ہے، اگر ہو جائے کبھی رمضان میں یا کسی اور موقع پہ تو سارا کام صاف کرنے لگ جائے، ان کا خرچہ ہے کوئی نہیں، یہ کچھ جمع ہو. لیکن پیر صاحب کو کبھی صاف نہیں کرتے، وہ صاف بات آتے دعائیں قنوت نہیں وہ آپ کو یاد کرتے، کوئی شہر نہیں بتاتے، لیکن رات کو بھر کے لے جاتے، کیا دیتے ہیں کیا کرتے ہیں. اس کا نقصان یہ ہوا کہ دربار بڑے بڑے بن گئے، مسجدیں بھی بڑی ہوئی، دربار ہم تو خود درباروں والے قائل ہیں، مرید ہیں، عقیدت مند ہیں،
لیکن اصل کام تو یہ ہے کہ دربار پہ بھی آپ بیٹھیں گے تو اللہ رسول کی بات کریں گے تو بات آگے بڑھے گی. ان کا دور دور تک پتا نہیں, خبر نہیں, دو لفظ بھی سیدھے پڑھنے آتے ہیں, اور وہ پیری طریقت ہے خدا ہے, علم کے ساتھ شرم پیدا کریں. حضرت مولانا علی شیر خدا کے سامنے جبریل امین آ گئے انسانی شکل میں, آپ کا جگہ کہ نہیں سنا ہے آپ شہر علم کے دروازے ہیں, فرمایا حضور نے کرم نوازی کر کے کھا, فرمانے لگے بتائیے کہ جبریل کہاں ہے, تو فوراً بات بتا دینا نے بے ادبی ہے, اللہ کے بندوں کا یہ طریقہ نہیں. حضرت مولانا علی شیر خدا نے اوپر دیکھا, نیچے دیکھا, دائیں دیکھا, بائیں دیکھا, آگے دیکھا, پیچھے دیکھا, ذرا دیکھیے گا بتانے کا سٹائل, بتانے کا سٹائل. فرمانے لگے بھی جبریل نہ اس وقت سات زمینوں میں ہے, نہ سات آسمانوں میں ہے, نہ مشرق میں ہے, نہ مغرب میں ہے, نہ شمال میں ہے, نہ جنوب میں ہے. پھر یہ نہیں کہا کہ جبریل آپ نے, یہ نہیں کہا. عالم اور ادب, علم اور ادب دو اکٹھی چیزوں کا نام ہے. حضرت علی فرمانے لگے اس وقت وہ کہیں بھی نہیں ہے, یا آپ جبریل ہے یا میں جبریل ہوں. سامنے والے پر بات ہو بھی نہ جائے اس میں گنجائش رکھی جائے, تو حضرت جبریل امین کو سرا پڑے گا لگے نہیں آپ تو علی ہیں جبریل کو میں نہیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے خاتون لائی گئی, کہا گیا حضور اس نے زنا کیا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اسے لے جاؤ اور کوڑے مارو, اسے سزا دو. لے کے اسے لے جا رہے تھے صحابہ تو سامنے سے مولا علی شیر خدا کہاں لے کے جا رہے ہو, قاتل کی سہولت تھی, ماں زیادہ صبح ماں زیادہ بدکاری کیے تو سزا دینے لگے. کس نے سزا سنائی؟ قاتل عمر نے, میر عمر میں نہیں دے. تو آپ فرمانے لگے عمر کو بتایا تھا کہ یہ عورت پکڑی ہے, دیوانی ہے, مجنون ہے, ذہنی دروازوں چاہیے, یہ بتایا تھا, چلو میرے ساتھ واپس لے کے آئے. حضرت عمر سے کہنے لگے عمر اللہ تجھے بہتر سلا دے, یہ کیا کرتے ہو, انہوں نے تمہیں بتایا نہیں یہ مجنون ہے, اور جو آدمی پاگل ہوتا ہے اسے شریعت کا قلم اٹھ جاتا ہے, اور آپ نے اس کے لیے آگ جاری کر دی, کیسے کر دیا؟ ہم لوگوں کی غلطی نکل آئے تو ہم کہیں گے میں تو میرے کو کوئی غلطی ہو نہیں سکتی, تو فلانے نے آ کے یہ تو وہ بندہ تھا صاحب نے اس نے بات کی تھی, تو تیسرا نہیں تو چوتھا تمہارے لیے مثال ہے. لیکن سیدنا عمر فاروق کا کمال دیکھیں, یہ نہیں فرمایا کہ آنے والوں نے پوری بات نہیں سن رہی, یہ نہیں فرمایا کہ انہوں نے پوری میرے سامنے بات کھولی نہیں, فوراً حضرت عمر بھی بس اترے, پہلے زمین پر بیٹھ کر استغفار پڑھنے لگے, اور پھر دوبارہ فرمانے لگے آج علی نہ ہوتا تو عمر ہلاک ہوتا, جو آپ اللہ نے علم کا ذوق دیا تھا. آپ تو یقین کریں, دیکھیں نا اعلیٰ فاضل بزرگی نے فرمایا کائنات میں جس کو کوئی ولایت ملے گی نا وہ مولا علی کے صدقے بھی ملے گی. حضرت علی بولیے, ایک آپ کو درویش کا فتویٰ نہ سناؤں صوفی کا, صوفی کا فتویٰ نہ سناؤں صوفی کا, حضرت سلطان باب کا فتویٰ سلطان کو کہتے ہیں پانچ امام جو کرے فقیر وہ کافر مرے دیوانا, کیا ہو کے مرے گا؟ یہ مفتی صاحب کا نہیں درویش کا فتویٰ ہے, وہ کافر مرے اتنی ذوق پیدا کرے. آپ کے جتنے مشائخ ہیں غوث پاک پیران پیر ہے, تو غوث پاک کی کتابیں پڑھیں آپ, الفتح الربانی دیکھیں, آپ کی کتب کا مطالعہ کریں, غوث پاک مجھے کو پڑھا دیتے ہیں مدرسے میں پڑھاتے ہیں, آج تو حال ہی کوئی نہیں, جس کو کچھ نہیں آتا وہ پیر بن کے بیٹھے ہوتے ہیں. خدا کے مطلب سمجھو, وہ ایک جگہ ایک صوفی صاحب آ کے نا تو ایک علامہ صاحب سے پوچھ رہے تھے, کہہ رہے تھے کہ کوئی معرفت کے بارے میں بھی آپ نے کچھ پڑھا ہے کہ بس ایسے خالی ہے. مولانا کے بیچارے درویش تھے, وہ جو
رب تعالی سنت پڑھ لیا جی وہ بھی معرفت نہیں تے تینوں معرفت کے تمام دے عجیب چکر ہے نا جی کہانیاں سناتے ہیں اس طرح نہیں کرے گی علم کا ذوق پیدا کرے آہستہ آہستہ علم کا ذوق ختم ہوتا جا رہا ہے ہماری معرفت کے اندر بھی دل کی باتیں نہیں ہوتی وہاں بھی لوگ کہتے ہیں میں جملہ دینے لگا ہوں میں نقطہ دینے لگا ہوں میں بات کرنے لگا ہوں خدا کے بندے تو نقطہ نہ دے جملہ نہ دے تو ہمیں نبی پاک کی کوئی حدیث دے کوئی بات سنا اور پھر کوئی اتنا تگڑا بلکہ اب تو نہیں پہلے لافظیوں نے یہ بات کر دی تھی ہمارے یہاں بھی کہتے ہیں میں فلانی تھا ہوں میں تو پڑھ گیا میں کیوں کہنی پڑی تھی میں اسے گھر ملا پڑھی تو پھر میں آیا تو پھر میں ملا پڑھیا تو پھر میں آیا تو میں علی پڑھیا یہ پڑھنا کیا ہوتا ہے یہ تو ہمارا لفظ نہیں ہمارے یہاں تو تلاوت ہوتی تھی نعت ہوتی تھی اس کے بعد خطاب ہوتا اللہ رسول کی بات چکروں میں نہ پڑے کوئی ایسی آپ ان کہانیوں میں سے باہر آئے ہمارے ہاتھ میں الحمدللہ تعالیٰ ہم اس مذہب اور مسلک کے ماننے والے ہیں جس کی دلیل قرآن ہے رسول اللہ کا فرمان ہے اللہ سے کہتے ہیں حضرت مولا علی کا تقویٰ آپ کی پرہیز کر آپ کو پتہ ہے کہ شادی تک مولا علی کا مکان کو نہیں تھا حضرت علی مسجد سے آج آپ دیکھیں نا پیروں کے اور فقیروں کے اور درویشوں کے مالدار دیکھے آپ حضرت علی کا اپنا مکان کوئی نہیں شادی کے بعد حضرت عاصم بن نعمان کا مکان عاریت کر لیا گیا جس میں حضرت علی نے ساری زندگی سادگی میں ساری زندگی تقوی میں پرہیزگاری میں عبادت میں اللہ اللہ حضرت امام حسن فرماتے ہیں میں نے زندگی میں اپنے ابا کو رات کو سوتے نہیں دیکھا جب بھی دیکھا مصلے پہ دیکھا یہاں تو بہت سارے لوگوں کی نسبت تمہیں بڑی قریب لے جائے گی کہتے ہیں نسبت بڑی چیز ہے وہ بڑی چیز ہے میرے بھائی اور حضرت علی سے بڑی نسبت تمہیں نہ کسی شیر خدا نے تو وقت مصلے پہ گزارا اور پھر جب آپ خلیفہ بن گئے امیر المومنین ہو گئے امیر المومنین تو کوفے کے چوک میں کھڑے تھے حضرت علی کوفے کے چوک میں ہاتھ میں سیرہ پکڑی ہوئی تھی اپنی اور فرما رہے تھے کوئی بندہ میری سیرہ خرید لے گا کوئی سیرہ خرید لے گا پھر فرمانے لگے اگر میری تہمت اتنی پرانی نہ ہو گئی ہوتی اب تو پیبند لگنے کی جگہ بھی کوئی نہیں اگر میرے پاس تہمت خریدنے کے پیسے ہوتے تو میں سیرہ نہ بیچتا یہ میری زیادہ پرانی ہے کوئی خرید لو تاکہ میں میرے دوست حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا ہر مہینے خزانے کا حساب کر دے ہر مہینے اب یہ معاملہ ختم ہو گیا پیسوں کے معاملے میں احتیاط کرنا لوگوں کا مزاج ہی نہیں ہے ورنہ محتاط لوگ ایک ایک پائی کا حساب کرتے ہر مہینے مالی خزانہ کا حساب کرتے اور پھر اس کمرے سے جس میں خزانہ ہوتا اس میں دو رکعت پڑھتے اور دو رکعت پڑھ کے کہتے ہیں اللہ میں جو کچھ کر رہا ہوں تو اسے ڈال کے رہا ہوں قبول فرما حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ کریم کو قرآن پاک سے اتنی محبت تھی کہ قرآن پاک پڑھنے کے لیے ایک جگہ پہ بیٹھ جاتے اسے شروع کر رہے تھے تو پھر تب بھی اٹھتے جب پورا قرآن مجید ختم ہو جاتا اب بھی ہمارے یہاں قرآن پاک پڑھے جاتے ماشاء اللہ کوئی ختم ہوگا تو دیکھیے گا ہزار ہزار جمع ہوتے ہیں اور وہ پڑھتے ہیں مدرسے کے بچے نکالتا فوت ہوتا ہے وہ تو ایک سوارہ بھی نہیں پڑھتے ان کو دیکھیں کر دیتے اور الٹا بچوں کو طالب علموں کو پابند کرتے ہیں کہتے ہیں پورا قرآن جیت پڑھ کے اٹھنا کیوں نہیں کیوں آپ کی بات مانے کہ اللہ کے رسول کی مانے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا قرآن مجھے جتنی دیر پڑھو جتنی دیر تمہارا دل جمے نہ جمے تو پھر قرآن پاک حل پڑھ لینا لیکن بچوں کو پابند کیا جاتا ہے مدرسے کے آپ سے پورا پڑھ کے اٹھنا تو آپ بھی دو لفظ پڑھ لینا کہ آپ کی ہماری بہت ہوگی آپ بھی آگے دو لفظ پڑھیں ان کے لیے بالکل اوپر تھے اس سے بڑی تکلیف کی بات یہ ہے میں تو خیر میں نے تو اپنے مدرسے میں نہ کیا ہوں تو کسی قدم پہ بچوں کو نہیں بھیجتے اللہ ماشاء اللہ میں کہتا ہوں نے روٹیاں پکتی ہیں نا چپ کر کے کھاؤ بچے جاتے ہیں قرآن شریف پڑھنے کے لیے تو کہتے ہیں دیکھ بھی پکی تو تھی دو سوالے کو پڑھ
ناراض ہو گیا ہوں؟ غلط کیا ہوں؟ آپ کے گھر میں کبھی مہمان آئے تو آپ نے مجھ سے کہا ہے کہ تھوڑی دیر اور بیٹھو، ہمارا کھانا نہیں تیار؟ آپ کہہ سکتے ہیں کیا سمجھتے ہیں بچوں کو آپ؟ لاوارث ہیں تو ہین کرتے ہیں، ان کے طلب علموں کی تذلیل کرتے ہیں، پتہ ہے ان کی شان کیا ہے؟ مدینے والے محبوب نے فرمایا ابھی یہ آدمی بنا نہیں ہوتا، گھر سے چلتا ہے، اللہ فرشتوں کو بھیجتا ہے، جا جا کے اس کے پیروں کے نیچے پار بھی چلتا ہے۔ بات کو سمجھتے نہیں، میں بات ختم کرنے لگا ہوں۔ حضرت علی کا قرآن پاک سے پیار، میرے نبی پاک نے فرمایا علی قرآن کے ساتھ رہے گا اور قرآن علی کے ساتھ رہے گا۔ علی حوض کوثر پہ آئیں گے تو قرآن پاک بھی ان کے ساتھ ہی حوض کوثر پہ آئیں گے۔ تین باتیں میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ کہ یقین کامل حضرت علی کی زندگی کا پہلا سبق ہے، بہادری یقین کامل۔ دوسری بات، علمی ذوق ہے، اور یہ کبھی بھی میں کبھی مجھ سے کوئی مدرسے کا درسیات کا طالب علم پوچھنا کہ مطالعہ کیسے کرنا چاہیے، تو میں کہتا ہوں جمعہ پڑھانے کے لیے میں مطالعہ کرتا ہوں۔ امیت یہ بن جاتی ہے کہ لوگوں کو سنانا ہے تو پھر دین بڑا مشہور ہے، ہوتا نہیں ہے۔ مطالعہ کریں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھ دیں، قرآن کو سمجھ لیں، دین سمجھ لیں، پھر اللہ تعالیٰ آسانیاں کر دیں، تو علمی شوق پیدا کریں۔ تیسری بات یہ کہ تقویٰ ہے، قرآن پاک سے محبت ہے، نماز سے دلچسپی پیدا کریں، انفاق فی سبیل اللہ کا خیال رکھیں، سادگی میں زندگی گزاریں۔ یہ سارے اسباب ہمیں حضرت مولا علی شاہ رحمۃ اللہ نے دیے۔ دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں بزرگوں کے طریقوں پر چلنے کی توفیق دے۔ معذرت چاہنے ہیں، بڑی دوروں 5 منٹ دے کال تے سارے دوست آئے نے، انتظامیہ کو نہیں اطلاع دیتی گئی، لیکن بہت مطلب بیٹھے، دل توڑنا بھی جائز نہیں۔ 15 منٹ آپ کا خود بخود ہی ٹوٹ گیا، میری بات سنیں، آپ یہ بتائیں کہ 5 منٹ کی کیا مطلب، ابھی آپ کو پتا چلا گا جب صحیح ہوں۔ دوست جو آپ نے سارے سوال خود ہی کر لیے، خود ہی جواب دے دیے، اب آپ میری بھی بات سنیں، آپ کو بھی پتا چلا 5 منٹ پہلے کا جلسہ ہے کہ پہلے بھی پتا تھا؟ اکثر دوستوں کو نہیں پتا۔ کیوں؟ ہماری تشہیر کی ضرورت بھی نہیں، آپ سمجھ آ گئے، آپ کی بات نہیں سمجھتا ہے۔
آپ لوگوں کو اگر گھر کے اندر کچھ معاملات ٹف ہے تو میاں بیوی مل کے اس کو سنبھالے. حضرت فاطمہ نے نا ایک چھوٹی سی لسٹ دی مجھے سودے کی, یہ سودا لا دے تو مولا علی فرماتے ہیں میں بازار گیا تو رستے میں فقیر مل گیا, سودا لے کے کہنے لگا علی بڑا مجبور ہو ایک بندے کے پیسے دے آج کیا نام تو پکڑ لیا. حضرت علی شیخ خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کتنے پیسے ہوں تو تیرا کام چل رہا ہے, کہنے لگا جی چھ دن آپ مل گئے تو کام چل جائے گا. حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ کریم نے چھ دن آپ اسے دیے. فرماتے ہیں میں سوچنے لگا کہ فاطمہ نے تو بڑی محنت کی تھی لیکن اسے بتاؤں گا اللہ کے رستے میں دیکھتی ہوگی تو خوش ہی پر سودا تو نہ آپ سکتا. فرماتے ہیں میں نے دروازہ پھیلا کہ ایک آدمی دوڑا ہوا ہے, آپ علی ہیں؟ میں نے کہا. کہنے لگا یہ اونٹ میں نے بیچنا ہے, سفر آنا پڑا بیچ کے جانا ہے. حضرت علی فرمانے لگے میرے پاس تو پیسے نہیں, کہنے لگا میں دے دوں گا میں آپ کو جانتا ہوں. کہتے ہیں وہ میں نے کہا کہ کہنے لگا سو دینار, کہتے ہیں وہ سو دینار کا بھرا دے گیا اور میں ان کی لگام لے کے اگلے کونے میں گیا تو ایک آدمی اور ملا. کہنے لگا جی اونٹ بیچو گے؟ میں نے کہا کتنے پیسے دو گے؟ کہنے لگا بس 160 دینار دوں گا, خریدنا ادھار 100 کا اور بیچا 160 کا. فرماتے ہیں وہ میں نے نہ اس سے پیسے لیے نقد, اب میں تلاش کر رہا تھا کہ وہ بندہ مل جائے اس کا سو دے دیں. اسی طرح کیا کہ بندہ مل جائے جن پیسے لے کے آپ کی دادا کرے کرے گا ربے. حضرت علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ کریم فرماتے ہیں میں اگلی گلی میں گیا تو مل گیا. میں نے کہا گئے نہیں, کرنے لگا جانے لگا. کہتے 100 اس کو دیا اور میں نے 6 دینار کا سودا خریدا, 56 دینار سے جدا فاطمہ کی گود میں رکھے تو اس نے رکھی کہاں سے آئے پیسے؟ میں نے ساری بات سنائی تو اسے گرا بڑی راضی ہوئی, کہنے لگی جب جا کے حضور کو بتا کے شیر کہا کہ میں نے مسجد میں جا کے قدم رکھا تو حضور کو بتانا نہیں پڑا. سائی پیرو شاہ نے اس کو لکھا ہے, سائی پیرو شاہ کہتے بتانا نہیں پڑا, قدم رکھا تو حضور فرمانے لگے نہیں دیکھا میری بیٹی کے 6 دیناروں کی برکت. فرمانے لگے وہ جو تمہیں بیچ گئے تھے نا اونٹ, وہ جبریل تھے اور جو خرید کے لے گئے وہ بھی کا ہی نہ اپنے گھر کو آپ مینج کریں گے, سرور کے ساتھ رہیں گے گھر کے اندر, اپنی غربت کو چھپائیں گے. یہ حضرت علی نے اسے کہا فاطمہ کی طرف سے. حضرت فاطمہ کی دوسری بہنیں جو بہن تھی حضرت عثمانِ غنی کے گھر کو بڑی امید تھی, بڑا مال تھا لیکن کسی جگہ آپ کو کوئی شکوہ نظر مانا شکوے شکوے تو مہربانی فرمائیں ان چیزوں کو پیش نظر رکھیں. اللہ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے.